رونقِ زندگی آپ ہیں آپ ہیں آپ کی توجہ رونقِ زندگی آپ ہیں آپ ہیں میری ساری خوشی آپ ہیں آپ ہاں چکو ذرا سجا چوکے سارے رونقِ زندگی آپ ہیں آپ ہیں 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 ہاں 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 رونقِ زندگی آپ ہیں آپ ہیں میری ساری خوشی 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 آپ ہیں آپ ہیں اگر میں ایسے کہہ دوں استاد جی عاشق گیا مدینہ پاک عاشق گیا مدینہ پاک میری دل سے دعا ہے اللہ آپ کو بھی لے جائے آپ سب کو بھی لے جائے اور آپ حقیقتاً سرکار کا روزہ دیکھ کر کے رونقِ زندگی آپ ہیں آپ ہیں رونقِ زندگی آپ ہیں آپ ہیں رونقِ زندگی آپ ہیں آپ ہیں شعر پڑھنے میں نے تین چوتھا شعر نہیں ہوئے گا تین شعر پہلا شعر خواجہ خواجگاہ فاتح قادیاں جلوہ خواجہ فاتح قادیاں پیر میرے علی آپ ہیں آپ ہیں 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 دونوں ہاتھ چکو پیر میرے علی آپ ہیں آپ پیر میرے علی آپ ہیں آپ ہیں سبحان اللہ کہہ دے قبلہ شاہ صاحب شعر بڑا خاص ہے اور شاعر نے معراج شریف کا واقعہ لکھا ہے توجہ ہے سب کی سبحان اللہ کہہ دیا میرے بزرگ بھی جلوہ گر ہیں اللہ بزرگوں کا سایہ سلامت رکھے سنیے گا واقعہ شاعر نے لکھا ہے معراج شریف کا اور اتنی مختصر بات کی ہے اور کمال کی بات کی ہے سنیے کون ہوگا امام صفِ انبیاء کون ہوگا امام صفِ انبیاء آواز آ رہی ہے کون ہوگا امام صفِ انبیاء بول سارے نبی آپ ہیں آپ ہیں بول سارے نبی آپ ہیں آپ ہیں بول سارے نبی آپ ہیں آپ ہیں بول سارے نبی اب آپ کہہ دیں ذرا اگر آپ ہیں تو دائیں ہاتھ اٹھا کے کہہ ذرا رونقِ زندگی آپ رونقِ زندگی شیر آخری
اور بڑا خاص شاہ خیبر شکر شامل پانچ تن حضور کی آل جلوہ گھر ہے سنیے علی مولا مولا پیر علی آ چکے جائے دے جائے دے آپ ہیں آپ ہیں جائے دے جائے دے آپ ہیں آپ ہیں جائے دے جائے دے جائے دے جائے دے جائے دے آپ ہیں آپ ہیں جائے دے آپ ہیں آپ ہیں یا علی یا علی آپ ہیں آپ ہیں یا علی